हुकूमत का नए साल पर महंगाई का तोहफा, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफा। हाई स्पीड डीजल ₹2.96, पेट्रोल 56 पैसे महंगा। पेट्रोल की नई कीमत ₹252.66 फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत ₹258.34 हो गई। नोटिफिकेशन जारी। मौसम तब्दील होते ही लेस्को सार्फिन ने बिजली का इस्तेमाल कम कर दिया। लेस्को को 96% रिकवरी के साथ 39 अरब रुपए के रेवेन्यू शॉर्टफॉल का सामना। बिलों की अदायगी सार्फिन के लिए दर्देसर बन गई। नया साल आ गया मगर चिकन सस्ता न हो सका। ब्रायलर 595 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। फार्मी अंडे भी सस्ते न हो सके। दर्जन अंडों की कीमत 329 रुपए मुकर्रर। अंडों की पेटी 9750 रुपए में दस्तियाब। नया साल भी महंगाई में कमी न ला सका। सब्जी फलों के बढ़ते दाम। लहसुन 595, अदरक 355, भिंडी 260 और सब्ज मिर्च 150 रुपए किलो। अनार बदाना 540, अंगूर 310, पपीता 215 और सेब 240 रुपए किलो में दस्तियाब है। साल का पहला दिन, सर्दी अपने जौबन पर। यकबस्ता हवाएं चलने से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। PDMA की आज से 6 जनवरी के दौरान बारिश की पेशगोई। नए साल में भी लाहौर फिजाई आलूदगी की लपेट में। AQI 233 रिकॉर्ड। लाहौर दुनिया के आलूदा शहरों में चौथे नंबर पर विराजमान। गड़ी शाहू शहर का आलूदा तरीन इलाका करार। टीबी माहिरीन का एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। ट्रेनें वक्त पर न आ सकीं, अवाम घड़ी देखते रह गए। कराची एक्सप्रेस 11 घंटे ताखीर का शिकार। पाक बिजनेस एक्सप्रेस 8.25 घंटे लेट। रेलवे इंतजामिया का कहना है कि शदीद धुंध के बायस ट्रेनें ताखीर का शिकार हैं। 2 ट्रेनों की डीरेलमेंट भी हो गई थी। पूरे मुल्क में जो फॉग का मौसम शुरू हो चुका है पिछले हफ्ते से, उसी वजह से ट्रेनें कराची से ही लेट आ रही हैं और लाहौर लेट ही पहुंचती हैं। हमारी कोशिश होती है ट्रेनों को राइट टाइम करने की। कुछ हमने जो ट्रेनें हैं फैसलाबाद सेक्शन की, मुल्तान की, वो हमने राइट टाइम ही कर ली हैं। बाकी जो कराची से ट्रेनें हैं वो 6, 8, 10 घंटे लेट। 2024 तारीख का हिस्सा बन गया। दुनिया 2024 में दाखिल साल नौ का पहला सूरज पाक धरती को रोशनियों से मुनव्वर करने लगा। दुआ है नया साल पाकिस्तान के लिए अमन और सलामती, खुशहाली, तरक्की, मुआशी इस्तेहकाम और खुशियों का साल हो। नई बात मीडिया नेटवर्क और लाहौर रंग की पूरी टीम की जानिब से अपने नाजरीन को नया साल मुबारक हो। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की नए साल पर कौम और आलमी बरादरी को मुबारकबाद। सदर ज़रदारी का मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। कहा दुआ है नया साल पाकिस्तान कौम के लिए भी अमन और खुशहाली लेकर आए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का भी मुस्तहकम, रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल के अज़म का इजहार। दुआ है साल नौ पाकिस्तान के अवाम के लिए खुशी और खुशहाली की नवीद हो। साल नौ के आगाज़ पर वज़ीर आला मरीम नवाज का पैगाम। कहा अवाम के खुशियों, सेहत, जान माल की हिफाजत के लिए हम वक्त दुआगो हूँ। अवाम के खिदमत, हिफाजत और तरक्की की मिशन को आगे बढ़ाएंगे। उम्मीद है कि ये साल मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम और अमन का साल साबित हो। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का नए साल पर नेक तमन्नाओं का इजहार। कहा पाकिस्तान को हर तरह के इंतशार और फसाद से पाक रखना है। दुआ है साल नौ में मुल्क से दहशत गर्दी का खात्मा हो। 2024 पंजाब की तारीख का कामयाब तरीन साल रहा। वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी का कहना है कि पंजाब तरक्की और खुशहाली में तमाम सूबों से लीड कर रहा है। मरीम नवाज ने 77 अवामी रिलीफ के मंसूबे शुरू किए। 5 साल पंजाब में तरक्की का सफर ऐसे ही जारी रहेगा। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने 2024 को खुशखबरियों का साल करार दिया। 2025 पंजाब में तालीमी निज़ाम की मज़ीद बेहतरी का साल होगा। रवां साल लैपटॉप स्कीम लॉन्च होगी। स्कॉलरशिप प्रोग्राम में तादाद 50,000 कर दी गई।
محکمہ پولیس اور شہدائے پولیس کو ورثاء کو نئے سال کی خوشیاں مبارک ہوں۔ سی سی پی لاہور بلال صدیق کمیانہ کا نئے سال پر پیغام، کہا پچھلا سال پولیس کے لیے انقلابی اصلاحات کا سال رہا، 2025 میں نئے عزم اور ہمت سے اپنے فرائض سر انجام دے گی۔ سال نو کی خوشیاں جاری، شہری نئے سال کی مبارکباد میں مشغول، تحائف بیچنے کا سلسلہ بھی جاری۔ شہر کی بیکریز پر لاہوریوں کا رش لگ گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سال کا آغاز خوشی کا موقع ہے، اس لیے اپنوں میں مٹھائیاں اور کیکس تقسیم کر رہے ہیں۔ نئے سال کی مبارک ہو، اور یہ ہم لوگ مٹھائی لینے آئے ہیں نئے سال کی، اور میرے پوتا اور پوتی ان کی خوشی میں ہم بانٹ رہے ہیں سب کو نئے سال میں۔ نیا سال سب کو مبارک ہو جی، ہم اپنے بچوں کے لیے، سب کے لیے، زیرو کا عرب کے لیے، سب کے لیے یہ مٹھائی بانٹ رہے ہیں، اور سب کو نئے سال کی مبارک۔ نئے سال کا آغاز، جشن کی آڑ میں قانون کی خلاف ورزی کرنے والے جیلوں میں ڈی آئی جی آپریشنز۔ فیصل کامران کا رات گئے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ، شاد باغ میں ہوائی فائرنگ، ہلڑ بازی کرنے والے 15 ملزم گرفتار، اسلحہ برآمد۔ نیو ایئر نائٹ کے موقع پر ٹریفک کے انتظامات بہترین رہے، سی ٹی او اطہر وحید کی ٹریفک پولیس کو شاباش، کہا نیو ایئر نائٹ پر ٹریفک کے بہاؤ کو یقینی بنایا گیا۔ لبرٹی چوک پر تعینات ٹریفک رسپانس یونٹ کو کرنے پر تعریفی اسناد بھی دیں، خواتین کا خصوصی اسکواڈ بھی سڑک پر موجود رہا۔ آئی جی پنجاب کو نیو ایئر نائٹ پر بہترین سیکیورٹی انتظامات، پولیس فورس کو شاباش دی۔ ڈاکٹر عثمان انور نے کہا پیٹرولنگ، مانیٹرنگ، مربوط سیکیورٹی انتظامات کی وجہ سے نیو ایئر نائٹ پر پرامن گزری، سماج دشمن سرگرمیاں نہ ہونے کے برابر رہیں۔ شہریوں کا تعاون، پولیس کا بہترین حکمت عملی، سال نو کا محفوظ آغاز، نیو ایئر نائٹ پر ماحول پرامن، کوئی افسوسناک واقعہ پیش نہ آیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران نے کہا غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث 377 افراد کو جیل کی ہوا کھانا پڑی۔ تاریخ میں پہلی بار 10 سال سے زائد عمر کے بچوں کے لیے خصوصی سیکیورٹی فیچرز کے حامل بے فام متعارف کرانے کا فیصلہ، وزیر داخلہ محسن نقوی کے مطابق بچوں کی انگلیوں کے نشانات اور تصویر کو بے فام کا لازمی حصہ بنا دیا گیا۔ خصوصی بے فام کا اجرا مرحلہ وار 15 جنوری سے کیا جائے گا۔ پی ٹی آئی دور میں مالی بے ضابطگیوں کا ریکارڈ غائب ہونے کا انکشاف، رپورٹ کے مطابق میٹرو کارپوریشن 121 ملین روپے کی اسٹریٹ لائٹس بغیر ٹینڈرز خریدی گئیں۔ اسٹریٹ لائٹس خریداری کا ریکارڈ ہی آڈٹ ڈپارٹمنٹ کو پیش نہ کیا گیا، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ریکارڈ بارے تحقیقات کی ہدایت۔ سول ڈیفنس کی سال 2024 کی سرگرمیوں کی رپورٹ حقیقت کے برعکس نکلی، گزشتہ سال میں کیے جانے والے چالان نوٹسز صرف کاغذی کارروائی ثابت ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق 1187 بلڈنگز، پلازوں، انڈسٹریز اور پیٹرول پمپس کو فائر سیفٹی انتظامات نہ ہونے پر چالان کیے گئے۔ نئے سال کا پہلا احتجاج، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف جماعت اسلامی پی پی 169 سڑکوں پر، رہنما جماعت اسلامی احمد سلیمان بلوچ کا کہنا ہے کہ حکومت نے عوام کو نئے سال کے آغاز پر ریلیف کی بجائے مہنگائی کا تحفہ دیا ہے۔ سال 2024 میں پنجاب پولیس کے اہم اقدامات، گزشتہ سال صوبے بھر میں 5000 سے زائد پروموشنز کی گئیں، تعلیمی اداروں اور ہسپتالوں کے ساتھ 8 ایم او یو سائن کیے گئے، پولیس ملازمین کے علاج معالجے پر 28 کروڑ 19 لاکھ روپے فائنینشل سٹنٹس خرچ کیے گئے۔ لاہور چڑیا گھر کا ٹھیکہ نجی کمپنی کے سپرد کرنے کا اقدام ہائی کورٹ میں چیلنج، درخواست جوڈیشل ایکٹیویزم پینل نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے توسط سے دائر کی، درخواست میں حکومت پنجاب، محکمہ وائلڈ لائف اور محکمہ جنگلات کو فریق بنایا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا ریپ کیس پر بڑا فیصلہ، زیادتی کیس کے ملزم کی عبوری ضمانت مسترد کرنے کا فیصلہ جاری کر دیا، جسٹس طارق سلیم شیخ نے 10 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔
اب کوئی غریب قیدی وکیل کی سہولت سے محروم نہیں رہے گا. پنجاب بھر کی جیلوں میں نادار قیدیوں کو فری لیگل ایڈ فراہم کر دی گئی. محکمہ داخلہ نے صوبے کی تمام 43 جیلوں میں فری لیگل ایڈ کمیٹیاں آپریشنل کر دیں. لاہور پولیس کا شہداء پولیس کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ جاری. شہید سب انسپکٹر حسنات احمد کی برسی پولیس گارڈ کی شہید کی قبر پر حاضری. پولیس کے دستے نے شہید کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی, سلامی پیش کی. ڈی سی آفس میں سال نو کی پہلی کھلی کچہری کا انعقاد. ڈی سی لاہور سعید موسیٰ رضا کی کھلی کچہری آمد. سعید موسیٰ رضا نے سائلین کے مسائل سنے. ریونیو سے متعلق تمام تر زیر التوا کیسز کو جلد حل کرنے کی ہدایات جاری کی. ممبر قومی اسمبلی آن چوہدری کا گلبرگ اور گارڈن ٹاؤن کا دورہ. ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق بھی ہمراہ تھے. آن چوہدری نے ڈی جی ایل ڈی اے کو مکینوں کے مسائل سے آگاہ کیا. آن چوہدری نے گلبرگ میں جاری ترقیاتی کاموں کا بھی جائزہ لیا. ایل ڈی اے سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر میں نئے سال کی پہلی درخواست جمع. درخواست شہری ندیم اعجاز ملک نے جمع کرائی. درخواست ہاؤسنگ 3 علامہ اقبال ٹاؤن سے متعلقہ ہے.